حکومت کا یہ فرض ہے کہ اپنے شہریوں کے لیے تعلیم کی، صحت کی سہولیات بنائیں اور ان کو تعلیم اور صحت کی سہولیات پرووائڈ کریں. اس کے اندر جو بھی خرچہ آئے گا، میں ایک تھوڑا سا آپ کو بتاتا ہوں، ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں اس لیے مجھے این آئی سی وی ڈی کی بات آتی ہے. این آئی سی وی ڈی 2011 تک فیڈرل گورنمنٹ کے پاس تھا اور 18ویں ترمیم میں جب یہ فیسلٹی ہمارے پاس آئی، اس وقت اس ادارے کو 700 ملین روپے ملا کرتے تھے، 70 کروڑ روپے. اس مالی سال میں ابھی تک میں نے اس لیے کہ ابھی پیسے یہ ڈاکٹر صاحب جو ہے بڑے، اور مجھے خوشی ہوتی ہے اس لیے کہ جو اچھا کام ہوتا ہے سینکشن کرنے میں وہ فنڈس، اس سال جب یہ سال شروع ہوا تھا تو ہم نے 5.8 ارب روپے این آئی سی وی ٹی کے لیے خرچ کیے تھے اور وہاں ختم نہیں ہوا، اس لیے کہ یہ تو وہ فیسلٹیز ہیں جو آن گوئنگ ہیں، جو چل رہی ہیں اس وقت ان کے لیے. اس کے بعد ہم نے ایک فیسلٹی لاڑکانہ میں سیٹلائٹ ایس آئی یو ٹی کا اسٹیشن بنایا ہے، ٹنڈو محمد خان میں شروع ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. ڈاکٹر صاحب نومبر میں ہونا تھا حیدرآباد، نومبر میں ویسے 15 دن رہ گئے، نومبر میں حیدرآباد، دسمبر میں 7 اور جنوری میں 17، یہ تینوں، اور ان کے لیے ایڈیشنل پیسے جو بھی ضرورت ہوگی ہم پرووائڈ کریں گے، اس لیے کہ یہ ہمارا فرض ہے.